अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। मुख्तलिफ किस्म की इतलात घूम रही हैं जनाब। हम भी अपने ग्रुप्स चेक करते रहते हैं और देखते रहते हैं कि क्या मालूमात आ रही हैं। मैंने डीप सीक से भी चेक किया और अदर जो सोर्स हैं उनसे भी चेक किया, तो कोई F-35 जो एयरक्राफ्ट है, फाइटर एयरक्राफ्ट है अमेरिकन, जो इसराइल के इस्तेमाल में है, उसके गिरने की कोई तस्दीक नहीं है। लेकिन ईरान 5 गिराने की का दावा करता है और 2 पायलट गिरफ्तार किए हुए हैं उनका दावा करता है। और जो जिनीवा कन्वेंशन है उसके जो आर्टिकल मुझे नहीं पता कौन सा होता है, लेकिन ये होता है कि अगर वो पायलट्स की को दिखाता है, गिरफ्तार किए हुए पायलट अगर वो सरकारी तौर पर दिखाता है, तो वो उसके ऊपर यानी कि आप कह लें कि जो जंगी कवानीन है उसकी वो वायलेशन करता है। लेकिन कोई आज़ाद ज़राए से आ जाए, लेट सपोज गिरफ्तार हुआ, कोई पब्लिक ने तस्वीरें बनाई और वो सोशल मीडिया पे चढ़ गई, वो एक अलग है। जैसे अभी नंदन का हुआ और दूसरा इस टाइप के काम हुए, वो सारे जो है ना सरकारी तौर पे नहीं, फिर वो प्राइवेट टीवी चैनल्स दिखाते रहे, फिर सरकारी ने भी दिखा दिया उन प्राइवेट का हवाला दे के, तो वो एक अलग इशू है, वो आउट ऑफ कंट्रोल है हुकूमत के। लेकिन जिस तरीके की इस वक्त सिचुएशन है, तो 2 पायलट हैं, तो वो भी चल रहे। अब मुख्तलिफ मालूमात चल रही हैं। मैं आपको एक बताता हूँ कि बड़ी मालूमात क्या है पास। F-35 को लॉक किया गया और 2 तैयारों के बारे में बात है कि 2 तैयारे लॉक हुए और बहुत ही दूर से हुए, तकरीबन 900 किलोमीटर दूर से उनके ऊपर फायर हुआ, मिसाइल फायर हुआ। यानी कि वो लॉक हुए थे और वो फिर ईरान के पास इस तरह की टेक्नोलॉजी नहीं है, लेकिन डेफिनेटली वो मिसाइल्स जो उनसे थे ना, वो वहाँ से ही फायर हुए हैं ईरान की सरजमीन से। और वो फिर 900 किलोमीटर दूर से, वो ग्राउंड टू एयर मिसाइल था। अब ये बात गलत है, सही है, क्या है, ये कुछ टाइम के बाद जो है ना उसकी तस्दीक हो जाएगी, या कुछ हफ्तों के बाद तस्दीक हो जाएगी। उन्होंने जो जहाज़ है ना उसको हिट किया बड़े अच्छे तरीके से, मतलब अपने टारगेट को अचीव किया। और 2 के साथ ऐसा हुआ और 2 का ही पायलट्स का दावा कर रहा है ईरान। तो ये कुछ थोड़ी सी बात मिलती है, लेकिन एक्चुअली ये मालूमात जो सी थी ना, ये काफ़ी सारों को मिली, लेकिन पाकिस्तान के पास थी पहले से, उसी वक्त आ गई थी कि ये इमेजेस वगैरह पाकिस्तान भी चेक कर रहा था। अब आप अंदाज़ा लगाएं, पाकिस्तान की इंटेलिजेंस वहाँ पर भी काम कर रही है, लेकिन ये मालूमात ले ली कि ये फायर कहाँ से हुआ है और ये हिट कहाँ पे हुआ है, और 900 किलोमीटर का फासला था। अब जब ये सारा हुआ, वो स्ट्रेंथन तैयारा, यानी कि वो रडार में नहीं आने वाला तैयारा। लेकिन इस बात को ध्यान में रखना, कौन सा रडार सिस्टम, रडार सिस्टम का भी फर्क है। ये यानी कि एक मार्केट की जाती है कि जनाब ये रडार में नहीं आता। कौन सा रडार? जो अच्छे जदीद जो चाइना के पास, रशिया के पास, अमेरिका के पास, फ्रांस के पास, पाकिस्तान के पास जो रडार सिस्टम इस वक्त में मौजूद है, वो दुनिया के जदीद तरीन रडार सिस्टम है। उसका जो खोखा है ना ऊपर का बाहर, वो कैसा भी सकता है, इंटरनल सिस्टम उसका जो है ना वो बड़ा जदीद किस्म का है। वो परिंदों को भी गिन लेता है, ठीक है। जब वो अगर अपनी आई पे आए तो वो जो सिस्टम होता है वो परिंदों को भी गिन लेते हैं। आइए अब आपके बाद में समझ के, वो छोटे से छोटा ड्रोन तो एक अलग बात है, वो परिंदों को भी गिन लेते हैं। ऐसे रडार सिस्टम भी है। अब कितनी दूर से हैं, फिर आप ये देखेंगे उसके बाद एक और नई टेक्नोलॉजी आती है, वो है सैटेलाइट्स की। सैटेलाइट्स की ऐसी होती है कि वो एक दूसरे के कंट्रीज के अंदर जा रहे चेक कर रहे होते हैं। तो किसने उसके पासकोड्स दिए कि जनाब ये इस टाइप का ये तैयारा ये यहाँ से इंटर हो रहा है, और इसको जो है ना डेफिनेटली वो पासकोड जो है ना वो मिसाइल को दिए जाएंगे। मिसाइल को जिस मर्जी रुख पे छोड़ें आप, वो पहुंचेगा उधर ही, उसको बाकी सारा जो है ना सेटेलाइट गाइड कर रही होती है। तो 2 तैयारे गिर गए, 5 कहते हैं वो गिर गए, 20 और गिर जाए, कोई इतना मसला नहीं है। मसला क्या है? ये रिपोर्ट जो सी थी ना, ये पाकिस्तान की जानिब से जब बना ली गई और बता दिया गया, तो ये दी गई MBS को जो मालूमात आ रही है। अब ये हो सकती है गलत हो सकता है कि ठीक हो, लेकिन मेरे पास मालूमात पहुंची, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये इन्होंने अपना एतमाद जो है ना MBS को दिया कि भाई हमारे पास ये खबर है। तो इसके मायने ये हैं कि जितने फासले से ग्राउंड टू एयर मिसाइल जो है ना जाके ये हिट हुआ है,
تو اگر B-52 آتا ہے تو پڑا ہوا ہوگا، یعنی کہ میرے پاس یہ خبر پہلے بھی آئی تھی کہ یہ خبر ہے، لیکن کس طرح سے ہے اب میں آپ کو اس کی ایڈوانس شکل بتا رہا ہوں کہ نیچے پڑا ہوا ہوگا. پھر امریکہ کیا کرے گا؟ ٹھیک ہے، پھر امریکہ کیا کرے گا؟ کیا وہ بیچ میں آ جائے گا، ڈائریکٹلی آ جائے گا، پھر وہ نیٹو کو آواز دے گا؟ کیا کریں گے؟ کیا نیٹو اس پہ منظوری دے گا؟ ایسا بھی نہیں ہے نیٹو کے جناب ایک کہہ کے آؤ جی میں نے حملہ کر دیا کسی کے اوپر. ڈیفنس کے لیے تو نیٹو جو ہے نا وہ بالکل وہ ہے ایک جگہ پہ، لیکن ایسا نہیں ہے کہ کوئی ترکی جو ہے نا وہ کسی ملک پہ حملہ کر دے تو پورا امریکہ اور پورا نیٹو جو ہے نا وہ آئے چلو جی چلو پیچھے پیچھے. ایسا نہیں. اسی طریقے سے امریکہ سب سے زیادہ طاقتور ہے، سب سے زیادہ فنڈز دیتا ہے، اور اس وقت میں اختلاف بھی موجود ہے اسی بنیاد پہ. لیکن امریکہ گئے تو پھر باقی بھی سارے پیچھے پڑ جائیں. حالانکہ انٹرنلی سب سمجھا رہے ہیں کہ یار یہ وار جو ہے نا وارے کی نہیں ہے. عراق میں تم نے کر لیا، پورا مڈل ایسٹ تباہ کر کے رکھ دیا، تم کیا چاہتے ہو؟ اب آپ دیکھیں کہ یہ بنیاد بنی کہ ایم بی ایس کو بتایا، ایم بی ایس نے اس معلومات کو اپنے دوستوں تک پہنچایا، امریکنز تک، کہ یار یہ صورتحال ہے، آپ اگر آ جاتے ہو تو پھر ان کو 100 سے زیادہ کوئی ایگزامپلز دی گئیں تاریخ کی کہ یہ بیٹلز جتنی ہوئی ہیں ماضی کے اندر، ان کے اندر یہ ہسٹری ہے، ان جوئش کی یہ ہسٹری ہے. یہ اس وقت میں آپ کو گھیرے ہوئے ہیں، امریکہ ہل بھی نہیں سکتا. ان کے ممبران کی تعداد سب کچھ، یہ حکومت کو الٹ پلٹ سب کچھ سسٹم جانتے ہیں، لیکن انہی کے سامنے کہ بھائیان یہ ہے ان کی ہسٹری، یہ ان کی مدد کے لیے جو بھی آیا نا اسی نے مار کھائی ہے. اور یہ اس کو ذلیل کروا کے کہتے ہیں کہ یہ بھی جانور ہے. انسان تو صرف ہم ہیں، یہ جانور آپس میں لڑیں اور یہ ہماری قابلیت ہے. اس وقت میں یہ تعلیم حاصل کر کے، کاروبار حاصل کر کے، یہ دنیا کو آپس میں لڑا کے جو نا خوش ہو رہے ہیں. تاریخ ہوئی ہے. اس وقت میں اختیار کچھ اور تھا، اس وقت میں اختیار کچھ اور ہے. جب یہ طاقت میں ہیں انہوں نے یہی کام کیا ہے. یہ لگے ہوئے ہیں 30 سال سے پیچھے کہ ایران بس ایٹم بم بنانے والا ہے. ٹھیک ہے، اور آج جو ہے نا یہ چڑھ دوڑے ہیں، کوئی وجہ نہیں بن رہی. اور حالانکہ ایران کے بارے میں یہ واضح اطلاعات ہیں کہ اگر وہ بنانے پہ آئے تو وہ بنا لے گا. اگر وہ بنانے پر آئے تو وہ ویکس زیادہ ہیں، ود ان 1-2 ویک وہ بنا لے گا. اور اس کا بنکر بسٹر بھی کچھ بھی نہیں کر سکتا. جہاں پر اس نے اپنا انتظام رکھا ہوا ہے وہ پھر فائر کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے. ٹھیک ہے، اس نے پورا نظام رکھا ہوا ہے. اس لیے کہ وہ کہتا ہے تنگ آمد بجنگ آمد، پیچھے پڑے ہوئے ہیں. یعنی کہ جو 30 سال سے لگے ہوئے ہیں کہ ہم حملہ کر دیں گے، تو 30 سال میں کسی نے کوئی تیاری نہیں کی ہوگی. وہ اسی لیے تو اکڑ رہی ہیں. آخر میں آ کے کہیں گے جی ٹھیک ہے، زندگی بچانے کے لیے پھر ہر حرام چیز حلال ہو جاتی ہے. یہ مسلمانوں کا عقیدہ. جان بچانی ہے تو ہر حرام چیز حلال ہو جاتی ہے. اور دوسرے کے پیچھے پڑ جائیں تو پھر حرام حلال ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ابھی تو حرام حلال کے چکر میں پڑے ہیں. دوسرے کہتے ہیں ہمارے لیے تو حرام حلال کا چکر ہی کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آپ دیکھ لیں تو یہ پھر ایم بی ایس نے بھاگ دوڑ کی. پھر یہ ہوا کہ آپس میں اختلاف ہوگا. ادھر حافظ صاحب کا دورہ تھا، پھر ان کو اپریشیٹ کیا گیا، بتایا گیا. پھر وہ جو نا جنگ میں تھوڑا سا یہ ہوا، اچھا جی وہ دیکھو یہ دیکھو. اب اسرائیل کی چل نہیں رہی ہے. اس لیے نہیں چل رہی کہ سب دیکھ رہے ہیں کہ بھائیان نہ اس کے پلے ہے کچھ. انہوں نے ہمیں ذہنی طور پہ لابنگ کر کے جکڑا ہوا ہے. میڈیا پہ ان کا کنٹرول ہے، معاشی طور پہ وہ بہت اسٹرانگ ہے. لیکن اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ سب کو ختم کروا دیں. ایران پہ چلیں جی، بنکر بسٹر آ گیا. جب 2-3 گر گئے، 4 گر گئے، وہ اپنا B-52 گر گئے، وہ بنکر بسٹر آ گیا، نہیں ہو گیا، امریکہ میزائل مارنا شروع کر دے گا. کہے گا نہیں لے کے جاتا. میزائل سے وہ نہیں روک سکتا ایران. وہ سارا کا سارا جو ہے نا ایران وہ ریت کا صحرا بنا دیتے. کیا فائدہ؟ کس کا فائدہ؟ امریکہ کہاں پہ کھڑا ہوا ہوگا؟ اسرائیل کہاں پہ کھڑا ہوا ہوگا؟ یورپ کہاں پہ کھڑا ہوا ہوگا؟ دنیا کہاں پہ کھڑی ہوئی ہوگی؟ کیا فائدہ؟ ٹھیک ہے نا، کہاں جائیں گے پروگرامز؟ آج جتنا امریکہ اسلحہ اٹھائے گا اتنا جو جوئش لابی ہے وہ اسٹرانگ ہوگی. وہ اپنے مالیاتی نظام پہ کسی کو قریب بھی نہیں آنے دیتے. وہ جو ڈالر یعنی کہ جو اپنا اس کا دیوتا ہے نا، وہ ڈالر کو تو سب سے پہلے انہوں نے مفلوج کیا ہوا اپنے ہاتھوں.
تو یہ چیز جو ان سی ہے نا، پھر وہ پاکستان کو جو ہے نا رسپیکٹ دے گی نا، ہاں جی ہاں اس کی بات سنو اور یہ سب کچھ کرو، حافظ صاحب سے ملاقات کرو، اس سے ملاقات کرو، یہ نہیں کرنا اچھا جی وہ یورپین ممالک آگے کی ہیں کہ یار نہیں سننی ان کی بات، یہ تو کہہ رہے ہیں بس آؤ اور مارو ہماری طرف سے، اور پھر خرچہ بھی اپنا کرو اور بعد میں ذمہ داری بھی اٹھاؤ اور فیسیلیٹیٹ کرو ہمیں۔ پہلے تو ٹرمپ صاحب کہہ رہے تھے کہ جو ان کے پاس اسلحہ بھی ہے اور چلانا بھی آتا ہے، یعنی انڈیا کو چلانا نہیں آتا تھا، ان کو چلانا بھی آتا ہے، لیکن کر کیا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے نا، ایران نے اتنا تکلیف اور اتنا عذاب سہا ہے، مطلب ایک ٹھیک ہے فلسطین میں تو چلو نیتوں کو آج بھی مار رہے ہیں، کوئی اس میں کمی واقعہ نہیں ہوئی، یعنی کہ روٹی کے لیے بلاتے ہیں، بیل دیتے ہیں آؤ جی کھانا، بچے آ جاتے ہیں بھوک سے تڑپ رہے ہیں، ان کو پھر گولیاں مارتے ہیں، وہاں پہ کہاں ہے انسانیت؟ ہر روز یہ کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔